बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी मेज़बान फरजाना चौधरी हाज़िर है। आज 25 दिसंबर है। मसीही बरादरी अपना मजहबी त्यौहार क्रिसमस जोशो खरोश से मना रही है। मेरी जानिब से मसीही बरादरी को क्रिसमस का त्यौहार बहुत बहुत मुबारक हो। इस वक्त हम सीक्रेट हार्ट कैथेड्रल चर्च में मौजूद हैं। हमारे साथ आर्च बिशप ऑफ लाहौर सबस्ट्रेंथ मौजूद हैं। आज हम इनसे जानेंगे कि क्रिसमस का त्यौहार ये कैसे मनाते हैं और इस त्यौहार की रवायात और रसूमात क्या क्या हैं। आर्च बिशप ऑफ लाहौर से मुलाकात से पहले नाजरीन से गुजारिश है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आइए अब आपकी मुलाकात आर्च बिशप ऑफ लाहौर से करवाते हैं। बिशप साहब, आपको क्रिसमस की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम जानना चाहेंगे कि आप क्रिसमस कैसे मनाते हैं और इसकी रवायात और रसूमात क्या हैं। आपका ताल्लुक रोमन कैथोलिक से है? जी जी, मैं आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस शाह हूँ और मेरा ताल्लुक रोमन कैथोलिक कलीसिया से है, चर्च से है। और 2009 में वेटिकन से मेरी अपॉइंटमेंट हुई तो मैं उस वक्त से लाहौर में हूँ। उससे पहले मैं कराची में था। तो आज क्योंकि हमारा टॉपिक जो है वो क्रिसमस है और सारी दुनिया में क्रिसमस मनाया जा रहा है। क्रिसमस एक ऐसा त्यौहार है जो पूरी दुनिया में मनाया जाता है, पूरी दुनिया में, और तकरीबन सभी लोग इस ईद को मनाते हैं। तो यस्सु अल मसीह की पैदाइश की ईद सारी दुनिया के लिए खुशी की ईद है और इसे पूरी दुनिया में हर खित्ते में बड़े जोश व जज्बे के साथ रूहानी अकीदत के साथ मनाया जाता है। और हम क्रिसमस की जब तैयारियों की बात कर रहे हैं तो क्रिसमस से यानी 25 दिसंबर से 4 इतवार पहले, यानी जो पहला इतवार 4 इतवार पहले होगा, उस इतवार से ही क्रिसमस का सीज़न हम उसे कहते हैं। हम उस मौसम के ख़ास मौसम है या दिन है जिनको हम कहते हैं आमद के दिन। आमद का मतलब है यस्सु अल मसीह की आमद, क्योंकि अंबिया ने पेशन गोइयाँ की थी कि यस्सु अल मसीह दुनिया में आने वाला है। अंबिया ने ये बताया कि वो सलामती का रईस होगा, सलामती का शहज़ादा होगा। और ये भी यस्सु मसीह की पैदाइश से 700 साल पहले इशाया नबी ने पेशन गोई की थी कि देखो कंवारी हामला होगी, उससे बेटा होगा और वो उसका नाम इमानुएल रखेगी। इमानुएल का मतलब है खुदा हमारे साथ है। तो ये ईद की तैयारियां इस तरह से सालों साल से अंबिया की पेशन गोइयाँ पूरी होती नज़र आती हैं और इसलिए इसको आमद का मौसम भी कहा जाता है। अच्छा, अब यह है कि आमद के जो मौसम है यानी इतवार से हम एक स्पेशल एक रीत बनाते हैं। उस रीत के अंदर 4 मोमबत्तियाँ लगाई जाती हैं और 4 मोमबत्तियों में 3 मोमबत्तियाँ जामुनी रंग की होती हैं, पर्पल कलर की, एक गुलाबी रंग की होती है, वो तीसरे इतवार की है। तो इसका मतलब ये है कि जो पहली मोमबत्ती है उसे हमेशा हम उम्मीद की रोशनी, उम्मीद की शमा कहते हैं। गिरजाघरों में मुख्तलिफ गिरजाघरों में मुख्तलिफ कलीसिया पर निसार है। कभी कभी ऐसा है कि किसी बच्चे से मोमबत्ती जलाई जाती है, कभी कभी किसी बुज़ुर्ग से मोमबत्ती जलवाई जाती है। तो इसमें मोमबत्ती जैसे जलाई जाती है तो फिर हम कहते हैं कि अब हम सारे इस नए मौसम में शामिल हुए हैं जिसमें मसीहा के आने की हम आमद और तैयारी में मसरूफ़ हो गए। तो इन दिनों में फिर दूसरी आमद जो है वो अमन की है कि वो अमन का शहज़ादा होगा। तो दूसरी जो मोमबत्ती है वो अमन की है। तीसरी मोमबत्ती वो प्यार की है, उसे कहते हैं मोहब्बत की मोमबत्ती, जिसमें तीसरी मोमबत्ती इसलिए उसका रंग जो है वो थोड़ा सा गुलाबी देखा जाता है, प्यार की, जॉय, खुशी। और चौथी मोमबत्ती वो हम उस मोमबत्ती को अमूमन कहते हैं प्रोफेटिक है मोमबत्ती, एक खुशी के पैगाम की मोमबत्ती है।
پیشن گوئی پوری ہونے کی ہے اور خدا کی بادشاہت کی ہے۔ تو اس لیے اس میں یہ ہے محبت جب دلائی جاتی ہے کہ عیسیٰ نبی کی وہ پیشن گوئی کہ یسوع المسیح دنیا میں آنے والا، وہ کمواری سے مقدسہ مریم سے پیدا ہوں گے، کمواری سے پیدا ہوں گے، اور جو المسیح ان سے پیدا ہوگا اس کی بادشاہت کا آخر نام ہوگا۔ تو یہ ایک قسم کی ہے کہ یہ تسلسل، زندگی کا تسلسل، خوشیوں کا تسلسل جاری رہے گا۔ تو اس طرح سے یہ ہو گئی ہماری گرجتا کی بات، روحانی بات۔ ان دنوں میں پھر جو عبادت کے جو لباس ہیں عبادت میں، وہ بھی سارے جامنی رنگ کے ہوتے ہیں، جامنی رنگ کے لباس پہنے جاتے ہیں، یعنی عبادتی جو لباس ہوتے ہیں۔ اور اس کے تقریباً 15 دسمبر سے یا 12 دسمبر سے پھر چرنیاں بنانے کا رواج بھی آ جاتا ہے، کیونکہ وقت تھوڑا رہ جاتا ہے۔ تو ہم چرنی کہتے ہیں، ایک ایسا ماحول قائم کیا جاتا ہے جب المسیح پیدا ہوئے تھے 2000 سال پہلے، تو وہ یروشلم میں بیت الحم وہاں پر، کیونکہ سارے یروشلم سے اناؤنس ہوا تھا بادشاہ کا تختہ کہ سارے علاقے میں آبادیوں کی مردم شماری کی جائے گی۔ مقدسہ مریم اور حضرت یوسف بھی وہ مردم شماری کے آئے تھے۔ تو اس وقت یسوع مسیح کی پیدائش ہوتی ہے، اور وہ کیونکہ اپنا گھر چھوڑ کر بیت الحم میں ایک دوسری جگہ پر تھے، تو وہ جگہ ڈھونڈ رہے تھے کہ ہم نے رات کہاں گزارنی، تو ان کو کوئی جگہ نہیں ملی۔ تو وہاں پر جانوروں کا ایک استبل تھا، تو گھر کا جو مالک تھا انہوں نے کہا ہمارے پاس تو بھی کوئی جگہ نہیں ہے، اور ارد گرد جتنی بھی سرائیں تھیں، سراؤں میں بھی کوئی جگہ نہیں مل رہی تھی، سردی بہت تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ایک استبل ہے، اگر آپ چاہتے ہیں رات ادھر گزار لیں۔ تو جب یہ وہاں پر تھے تو یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی۔ تو اس لیے ایک قسم کا وہ ماحول بنایا جاتا ہے جس کو چرنی کہتے ہیں، اس کو پنجابی میں کھرلی بھی کہتے ہیں، جانوروں کی چراگاہ بھی کہتے ہیں جہاں پر یہ ہے۔ تو وہ ایک قسم کا سما بنایا جاتا ہے یسوع مسیح کے پیدائش کے موقع پر۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ کرسمس ٹری، یہ بھی ایک اہم رسومات ہیں، لیکن یہ اس وقت کی نہیں ہے، یہ لیٹر ڈیولپمنٹ ہے، بعد کی بات ہے۔ یہ مذہب کا حصہ نہیں ہے، یہ نہیں اس وقت کا، یہ اس وقت کا حصہ نہیں ہے۔ یہ ہوا یہ کہ جرمنی میں خصوصی طور پر ماں باپ بچوں کو اپنی مسیح تعلیم دینا چاہ رہے تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ سکھایا بچوں کو کہ دیکھیں ہم سب یسوع مسیح بھی ہمارے لیے ایک تحفہ ہے، خدا کی طرف سے تحفہ ہے، دنیا میں آئے، اور یسوع مسیح کی پیدائش کے موقع پر ہم بھی لوگوں کو تحفے دیں گے، تحفے قبول بھی کریں گے۔ تو یہ پھر تھا کہ بچے بھی جو ان کے پاس جیب خرچی یا جو بھی تھا، وہ بھی اپنی چھوٹی چھوٹی چیزیں رکھتے تھے اور وہ غریبوں کو بانٹ دی جاتی تھی، جو بھی کوئی ضرورت مند ہو ان کو دی جاتی تھی۔ تو یہ اس لیے کرسمس ٹری کا بنایا گیا۔ اچھا، پھر ایسا بھی اس کے ساتھ ہی ملتی جلتی ایک اور رسم آئی کہ جب یہ لوگ پھر نماز پہ جاتے تھے اور بچے آ کے سنبھلے نماز پر، جب وہ داخل ہو گئے گھر میں، تو بہت سارے ماں باپ ابھی بھی ایسا کرتے ہیں، وہ اپنے بچوں کے لیے پھر تحفے وہ بھی کرسمس ٹری کے ساتھ یا لٹکا دیتے ہیں یا نیچے رکھ دیتے ہیں۔ تو نماز کے بعد آتے ہیں، پھر وہ خوشی منائی جاتی ہے کہ یسوع مسیح پیدا ہوئے، یہ خوشی منائی گئی۔ تو پھر ماں باپ بتاتے ہیں کہ آپ نے بھی لوگوں کو گفٹ دیے، تو آپ کے لیے بھی خدا نے کوئی گفٹ رکھے ہیں، تو پھر بچوں کو بھی گفٹ دیے۔ اچھا، مسیح برادری کے ہر گھر میں ہوتا ہے یہ؟ جی تقریباً ہر گھر، کسی میں بڑا ہوگا کسی میں چھوٹا ہوگا، کوئی جو دیہات ہیں یا کچھ جگہ ہیں وہاں وہ ویسے بھی کوئی ٹہنی اچھی کاٹ کر وہ بھی لگا سکتے ہیں۔ تو وہ اس طرح سے یہ مختلف جگہوں کی روایات ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور روایت ہے کرسمس کے ساتھ، جو پہلے میں نے آپ کو دکھایا وہ تاریخی منظر ہے یسوع مسیح کی پیدائش کا،
کہ کس طرح سے انبیاء کی پیشن گوئی پوری ہوتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور تاریخی اور بائبل کا ایک اور واقعہ وہ یہ ہوا کہ جب یسوع المسیح پیدا ہوئے، اب یہ کیونکہ چھوٹے سے استبل میں پیدا ہوئے تو کسی کو نہیں پتا کہ کون پیدا ہوا کیا نہیں ہوا۔ اب کیونکہ یہ بن باپ کے پیدا ہوئے، ان کا کوئی زمینی باپ نہیں تھا، اور اس لیے جو پیشن گوئی ہوئی تھی وہ ایک لڑکی کے بارے میں ہوئی تھی کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی، اس سے بیٹا ہوگا اور اس کا نام عمانویل رکھے۔ اس سے پہلے جو کئی پیشن گوئیاں ہوئیں اس میں ماں باپ کا ذکر کیا ہے، بے اولاد کوئی اگر ماں باپ تھا تو ان کا ذکر کیا گیا کہ تم جب دعا کرو گے تمہاری دعا مانی جائے گی، جس طرح مقدس یوحنا استباغی ہے تو قرآن پاک میں ان کا نام یحییٰ ذکر ہے، یوحنا کا یحییٰ ہے، تو یہ ان کے ماں باپ کے بھی اولاد نہیں تھے، تو لیکن وہ جوڑے کے لیے بات آئی گئی۔ لیکن یہاں پر جو پیشن گوئی ہے وہ ایک لڑکی کے بارے میں بتائی گئی کہ وہ لڑکی اتنی پاک ہوگی، پوتر ہوگی، خدا کے اتنے قریب ہوگی، وہ پرفضل ہوگی جس کو خدا چنے گا۔ اب جب یسوع مسیح کی پیدائش ہوتی ہے تو اس جگہ پر بیت لحم سے تھوڑی سی باہر وہاں پر چرواہے تھے جو اپنی بھیڑوں کی دیکھ بھال کر رات کے وقت، سردی بھی تھی، وہ آگ جلا کر جاگ بھی رہے تھے، بھیڑوں بکریوں کی دیکھ بھال بھی کر رہے تھے۔ تو انجیل مقدس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ وہاں پر ایک بڑی روشنی چمکی اور ایک ان کو فرشتہ دکھائی دیتا ہے، اور فرشتہ جب ادھر قریب آتا ہے تو فرشتہ ان کو کہتا ہے کہ ڈرو مت، دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں کہ آج تمہارے لیے منجی پیدا ہوا ہے، نجات دہندہ پیدا ہوا ہے، اور اس کا نشان تمہارے لیے یہ ہے کہ تم وہاں جب جاؤ گے تو چرنی میں ایک چھوٹا سا بچہ، لپٹا ہوا بچہ کپڑے میں پاؤ گے۔ جب چرواہے سوچتے ہیں کہ ابھی ہم کیا کریں، ایک پیغام ملا ہے، تو اتنے میں آسمان سے پھر فرشتوں کی اور ایک آواز آتی ہے، اور آواز کیا آتی ہے، نغمہ فرشتے گاتے ہیں خوشی کا کہ عالم بالا پر خدا کو جلا اور زمین پر نیک نیت انسانوں کے لیے سلامتی۔ تو یہ فرشتوں کا یہ جو پیغام تھا یا نغمہ ہے، یہ بائبل میں اسی طرح لکھا ہوا ہے جس طرح جو میں اسے بتا رہا ہوں۔ یہ پھر جو چرواہے تھے یہ اپنے کچھ نذرانے لے کر، کوئی بھیڑ کا بچہ یا اس طرح سے نذرانے لے کر وہاں جاتے ہیں، اور یہ جب پہنچتے ہیں تو وہاں دیکھتے ہیں کہ بچہ ہے، ماں ہے، حضرت یوسف ہیں۔ اس کے بعد جو اور ایک واقعہ جو بائبل کا واقعہ ہے اور تاریخی واقعہ ہے کہ آسمان پر ایک ستارہ دکھائی دیا، بڑا روشن ستارہ۔ اب بات ہے کہ یہ یعنی یروشلم، یہ بیت لحم کی ساری بات ہے، اور خیر آسمان پر ستارہ تو کہیں بھی نظر آئے تو وہ تو دور تک ہی نظر آئے گا۔ تو یہ ستارے کے جو اس وقت کے ماہر نجوم تھے، یہ ایک دو کا تعلق ایران سے تھا، اس علاقے سے، عراق سائڈ سے، یہ سارا کیونکہ یہ علاقہ سارا ایک ہی تھا، فلسطین کا سارا علاقہ تھا۔ تو یہ جو مجوسی تھے جو علم نجوم کے ماہر تھے، انہوں نے اس تارے کی تھوڑی اسٹڈی کی کہ یہ ستارہ جو ہے یہ فرق ہے اور یہ ابھی دکھائی دیا ہے۔ تو وہ انہوں نے اپنے علم نجوم میں اور جو ان کے پاس کوئی الہی صحیفے تھے اس میں انہوں نے دیکھا کہ یہ کسی خاص شہزادے کی پیدائش کا نشان ہے، تو انہوں نے کہا چلو چلتے ہیں۔ وہ پھر ایک لمبا سفر طے کر کے چلتے ہیں اور اپنے نذرانے بھی لے کر جاتے ہیں، اور یہ جو کیونکہ یہ ایک ہی جگہ سے نہیں تھے، یہ مختلف جگہوں سے، 3 جگہوں سے تھے، اور ان کے نذرانے جو تھے وہ بھی بڑے ٹپیکل تھے، یعنی ایک سونا لے کر آتا ہے، ایک لوبان لے کر آتا ہے اور ایک مر لے کر آتا ہے، اور لیکن یہ وہاں آ کر یروشلم میں یہ آ کر مل جاتے ہیں۔ اور یہ ہیرودیس بادشاہ کا وقت تھا، جب یہ بادشاہ کے پاس جاتے ہیں پوچھتے ہیں کہ ہم ایک جو شہزادہ پیدا ہوا وہ دیکھتے ہیں، بادشاہ پیدا ہوا۔ ہیرودیس خود بادشاہ تھا، وہ پریشان ہو گئے، اس نے کہا وہ بادشاہ پیدا ہوا، وہ کہاں پر ہے؟ انہوں نے کہا ہم نے تو ستارہ دیکھا تھا ہمارے،
वो कहता है कि चुप, कहता है जाकर जाओ पता करो, मुझे भी बताओ। फिर वो जो उस वक्त के मजहबी रहनुमा थे उनको बुलाता है, उनसे पूछता है। वो कहते हैं कि लिखा है कि ये जो शहजादा पैदा होगा ये किसी छोटी सी जगह पर पैदा होगा, बड़ा नहीं होगा, बड़ी जगह, बादशाहों के घरों में नहीं होगा, छोटी जगह पर पैदा होगा। खैर ये जो मजूसी थे तीनों, ये उसी तारे की रोशनी में फिर बैतलहम पहुँच जाते हैं। जब बैतलहम पहुँचते हैं फिर ये वहाँ पर मुकद्दसा मरियम को भी, बच्चा यीशु को भी देखते हैं, अपने नजराने पेश करते हैं। तो ये थे तोहफे देने और लेने की भी बात थी। इसके बाद कौन सी होती है, जैसे क्रिसमस ट्री के बाद अगला स्टेप क्या है? जी, एक और जो है वो क्रिसमस से मुतल्लिका है, वो है क्रिसमस बाबा या सांता क्लॉज। हाँ जी, जिसको आप इन दिनों में देखेंगे लिबास में उनके खास। ये रस्म भी ये यूरोप में स्टार्ट हुई थी, ये जर्मनी में सोचता हूँ कि सेंट निकोलस, इसलिए सांता क्लॉस कहते हैं, क्लॉस। ये था कि ये क्रिसमस के मौका पर वो बहुत सारे बच्चे जो जिनके पास तोहफे नहीं थे, तो ये एक रवायत हुई कि ये सांता क्लॉस आएगा और वो लोगों को तोहफे देगा, बच्चों को तोहफे देगा। तो खुदा की तरफ से वो मतलब वो तोहफे लेकर आ रहा है। तो इस तरह से ये सांता क्लॉस की रस्म और याद की जाती। और उसके बाद फिर जब क्रिसमस का दिन आता है, जी जी, जो कि आज है, तो कैसे आप सेलिब्रेट कर रहे हैं? जी जी, क्रिसमस की जो सेलिब्रेशन है वो सबसे पहले तो खैर नमाज से ही है। नमाज इबादत होती है। इबादत में जो मैंने आपको बातें बताई है, उस दिन की इबादत का मौजू यही होता है। सलावतें पढ़ी जाती हैं पुराने अहदनामे से, जिसको हम कहते हैं, जिसमें खुसूसी तौर पर कि देखो आज इशाया नबी से होती है कि देखो आज तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, वो सलामती का रईस है। ठीक है। और फिर अंजील मुकद्दस पढ़ी जाती है। जी जी, गिरजाघरों में, गिरजाघरों को तो असल में बड़ा गिरजा, जिस तरह ये हमारा बड़ा कैथीड्रल है, बिशप अपना भाई साहब का भी है, वो तो तकरीबन 10 या 12 दिसंबर से शुरू हो जाती है तैयारी। जिस तरह क्रिसमस ट्री लगाना है, वो बहुत बड़ी चरनी बनानी है, अंदर बहुत सारी डेकोरेशन करनी है जी, तो ये तैयारी शुरू हो जाती है। लेकिन उस रात की होती यह है कि फिर हम कुछ गिरजाघरों में ऐसा है कि चरनी बनाई जाती है और चरनी में फिर बच्चा यीशु को लेकर आया जाता है। तो इस तरह से होती है। नमाज के बाद फिर कुछ गिरजाघरों में, मतलब ज़ाहिर बात है, लोग जब नमाज होती है तो वाज दिया जाता है। वाज के अंदर तलावतों के बाद वाज होता है। वाज में ये सारी बातें बताने के बाद जिस पर ज़्यादा जोर दिया जाता है, खासकर जिस तरह पाकिस्तान में हम जोर देते हैं, और इस दफ़ा भी, इस दफ़ा थोड़ा सा फ़र्क हो जाएगा, वो ये जोर यही दिया जाता है, जिस तरह से आज क्रिसमस है तो जोर हम यही, आज आपने देखा कि जो हमारा जो वाज है उसका जो मरकज़ है या फोकस है, एक तरफ तो तारीखी तौर पर यीशु मसीह की पैदाइश का बारे बताया गया है। अब फिर यह है कि आज 2020 में जब हम मना रहे हैं, आज ये ईद हम मनाई है और मना भी रहे हैं, तो इसमें है कि यीशु मसीह क्योंकि अमन लेकर दुनिया में आए, फरिश्तों ने अमन के गीत गाए। तो इस कोरोना में हम एक दूसरे के लिए कैसे अमन बन सकते हैं, तो उसके लिए यही था। और कि हर एक लिए दुआ की जाए, मास्क पहने जाएं, जो हदायत हैं वो पहनी जाएं। क्रिसमस इस दफ़ा जो मजहबी जोश व खरोश वही रहेगा रूहानी, लेकिन सादगी के साथ मनाया जाए। एक दूसरे के घरों में जैसे पहले विजिट करते थे वो कम की जाए, सादगी से मनाई जा रही है। जी जी, हाँ जी। तो जिस तरह से हम ये तोहफों की बात कर रहे हैं, उसमें यही हमने कहा कि आप अपने इर्द गिर्द के लोगों की जो कुछ जिनके पास सहूलतें कम हैं, वो एक दूसरे की मदद करें, ताकि सब लोग क्रिसमस अच्छे तरीके से मनाएं। आज आप क्या अपनी बरादरी को पैगाम देना चाहेंगे क्रिसमस के मौका पर? जी, आज मैं मसीहियों को भी, सब मसीहियों को और सारे पाकिस्तानियों को भी आज यही दावत दूंगा
کہ کرسمس پیار کا تہوار ہے، امن کا تہوار ہے، انسانی رشتوں کو مضبوط کرنے کا تہوار ہے۔ تو اس تہوار کے موقع پر آئے ہم اگر کوئی کس سے ناراض ہے تو معاف کریں، اپنے رشتے خدا سے بھی رشتہ دوبارہ جوڑے، انسانوں کے ساتھ بھی، اور اس کے علاوہ دعا کریں کہ اس دنیا سے کرونا ختم۔ ہم نے ابھی یہ بھی میں سب سے کہوں گا، ہم نے بلکہ دعا بھی آج ہماری جو نماز تھی اس میں کی کہ ہمارا ملک بہت سارے بحرانوں سے اس وقت گزر رہا ہے، بہت سارے بحران سے، معیشت کا بحران بڑا ہے، مہنگائی ہے، اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں سیاسی یہ جو اتار چڑھاؤ ہو رہا ہے یہ بھی، تو اس کے علاوہ ہر روز ہم دیکھتے ہیں کہ مشکلات آ رہی ہیں، کشمیر کے مسئلے ہیں، اس کے بعد ہمارے اپنے بارڈر کے مسئلے ہیں۔ تو ہم نے سب سے یہی کہا کہ یہ دعا کریں، ہم نے دعا کی ہے کہ خدا ہمارے سرحدوں کی بھی حفاظت کرے اور ملک کے اندر بھی جو مسائل ہیں اس میں بھی ہماری رہنمائی فرمائے، حکمرانوں کو بھی خاص خدا ہدایت فرمائے تاکہ ملک کو ہم بہتر طریقے سے چلا سکیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا راشد صاحب، تھینک یو سو مچ۔ یہ تو نہیں